شكر يا إله في ذو إسكا رهو كرتي أتا شكر يا إله في ذو إسكا رهو كرتي أتا حفر قرآك لي الله نيتم كوچولا دس عزیزوں کی سفارش کا تمہیں مجھنا ملا اس سے بر کر حفظ قرآن کیا بلا کیا ہو سرا دس عزیزوں کی سفارش کا تمہیں مجھنا ملا اس سے بر کر حفظ قرآن کیا بلا کیا ہو سرا مل گیا ہے رب سے جذب آسروں کو آسرا مل گیا ہے رب سے جذب آسروں کو آسرا حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا حفظ قرآن کے الفاظ تم نے کر لیے لالو گوہر سے تو دامن تم نے اپنے بھر لیے اب عمل کے موجیہ چننے کا آیا مرحلہ اب عمل کے موجیہ چننے کا آیا مرحلہ حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا ابو امی کو خدا وہ تاج کل پہنائے گا جس کے آگے چاند سورج کو گرہن لگ جائے گا ابو امی کو خدا وہ تاج کل پہنائے گا جس کے آگے چاند سورج کو گرہن لگ جائے گا شرط بس یہ ہے نہ ہو بولو عمل میں فاصلہ حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا تائب خستہ کی دعا کو